سنا کی ماں کے کہنے پر رانیہ کو دوبارہ بند کر دیا. رانیہ ایک خط لکھتی حمزہ اور لازمہ جیسے ہی کمرے کے پاس خط تک پہنچا دروازے کے نیچے سے کسی طرح وہ خط بار پھینک سے لازمہ پکڑ لیتی ہے, لیکن پیچھے دانش کھڑا ہوتا ہے, وہ دیکھ لیتا ہے خط لے رشکا اسے خط لے رشکا سے رانیہ کی ملازمہ حرکت حیرتی قطع رانہ اور اس کی ماں کی حقیقت کے سامنے آئے اس کی ملازمہ جا کے بتا ان کی حقیقت سامنے آنے کے بعد وہ ادھر کے گھر آتے ہیں اور ان سے پاتے کھانا دورے پڑتے ہیں اسے پھر دورہ پڑتا ہے کہ رائبل سٹر بری طرح سے فوراں ہسپتال پہنچا اس کے حال ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس کا بچنا مشکل ہے اور ڈاکٹر یہ بھی کہتے ہیں دوبارہ یہ سن کر حمزہ سن رکھتا ہے